ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في القرآن العظيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا وارحم أهوالنا، اللهم اهدنا واهد أولادنا، اللهم اهدنا واهد أولادنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بزينة سنة والقرآن. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا عسرا إلا يسرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته. يا شافي الأمراض اشف أمراضنا، يا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا، يا ودود يا ذا العرش المجيد ويا فعال لما يريد يا مغيث أغثنا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا.
رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. خزانة برمتر پروردگارا، خزانس برمتر پروردگارا، تعریف تمہیں شکر و صفات
بزرگی برتری الله رب العالمین سند ذات وحدت صد یسون خالق مالک رزق رسا مشکل کشا تو فریاد رس یس بغیر نہ کا عبادت صائق نہ جنن اندر نہ انسان اندر لا شریک شو حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ درود سلام حسین کے مجد سن طرف سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاس ایم اللہ تعالی انسان رہبری رہنمائی خاطر مبعوث فرمائے حمد و ثنا تو درود سلام پتہ اللہ تعالی سن چھ احسان رب العالمین چھ سو دل منور کلمہ دین اسلام سوز اللہ تعالی چھ سو دل منور کلمہ نور ایمان سوز اور مزید کریم سنس اسلام است ایمان از برکت پر بردگا آمین یا رب العالمین اشیس عظیم دولت یس دولت نہ ہر کنسی شخص شہوسل سبدا جمودو یا دینی پروگرام اندر مسجدن اندر واتن اتی قرآن تحدیث بوزن یشن پانستا یہ اس مہربان گسن حضرت اللہ جل شانہ جل ذکر من یرد اللہ بی خیرا یفقہ فی الدین ایمی شخص سن اللہ تعالی چکر یا سات رزق یا سات بلائی یا سات ایمی شخص ذہن سعندر دین و فہم تراور پر بردے گا ایمی سن ذہن چو بیادار گسن دین اسلام خوزر ایمی شاک طرف روزن ایمی دعوت چو امی منحج اچ امی طریق اچ یہ بوزی ہے بار بار صداوت یہ بوزی ہے بار بار سو منحج یہ بوزی ہے بار بار سو طریق یس طریق اترو امانت امانت دار پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہاں شیخی شخص سے نکھوتے کامیابی ہیں زمان دنیا چکا مزور وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور دونک بغیر شر کی ہی نہیں جا واریا آسن ایمن پنی جائی گمڑت تکبر تش بعض اوقات اندر آسن میں چھ دولت میں چھ ماں میں چھ گڑ میں چھ اولاد میں چھ مکان میں چھ زرا مگر موت سے حکم نے مقابل کے دیتی دنیا اندر درائی اور اس سال میں چھپن جس مکر اور وقت اس پر دنیا مزید ہو گیا اور اب دین ایمان ہو گیا مگر مسلمانوں یہ دنیا درائیت این پر یک کن اس سفر چروان سمد یہ میں سفروں کے مسافر چھپانا نوے این سفر خوش عظیم و خوش خبری تمن اشخاص یہ من قیام از دو پانس نکر اپی محمد رسول اللہ این تم اشخاص یہ من بان حمسائی بنائی محمد رسول اللہ اشا کا عام اعلان اشا کا عام کتھا یہ چھ سنن باسی خلائی محلس مزروز ہے ہمسائی گری کے حوالی جو بہترین ہمسائی اکار بکار یہ بات کھر شرس اندر برم برا آسا کنی چیز اس کے مینے کیوں نہ روک ہمسائی میں روکن آتا کرو مگر دم کم اشخاص یہ من قیامت خاطر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ معاشر قیام از دو مین ہمسائی کی لبن گئے پہلی اس خط بس اندر کریا میں ہانا کہ اشارت وار یہ اشخاص آسن دیو اس بز پنسپان ساندر یہ من اعمال اندر برہ دن پیش کرتا تاکہ اس دنوں کا
يمس شخصس الله تعالىن زبور ياسن زور پتاشمن پرورش کرا احسن طريق عاشق نقوا الله امس متعلق اور بیان صحیح مسلم كتاب البر والصلح والادب کے حوالے محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بروايك انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرمان من عال جاريتين مسلمانو يمي شخص الزكور الله تعالى عن دلس ام بكر لك پرورش حتى تبلغ يتتامين بلوغية تسواس بالغ بين بچي فرموك جاء يوم القيامة أنا وهو وضمن أصابعه فرموك يمي شخص الزكور دس رب العالمين أن بقويت تتامي من قول بربرش كرام يتتامي بلوغية تسواس مگر کشیر ہن ماحول چھا یہ چھ مول ودن ہوا یہ چھ موج ودن ہوا کیا دلیل تب نہ ہز بے زائی کو انا للہ و انا الیہ برابر قبر جاہلیت کے آثار رب فرمان یہ یمن جو و اذا بشر احدهم بالانثى مسودا وجوه فرما من يمساد من مشان دوسن دوان تو ايزايو تو اندس غرسا در آي كور اور فرما من يندس جاكا سوزگي مخصا يمن اس مخشر غصا كي بنيسا ميل كسو نيچو كيا اي دو تم نورا بات كاش شك سوچه بدرشو زامت اي كس كوري يس بچي اس بالك سمدريني قسم دو يبني مين موج امسي ما اشنو زبر انسان شناس شا الله تعالى من نظام ثم كائنات السيد احمر ديتا يد احمر كائنات اصدر سوري زائنات مائل كاش اسي فكر داري دي اسي اچ امسي يسي بچي شاسم يوج بالك باسم امسي شنیکا کرم امسي شا الله تعالى فرات دي اگر زمین چھوئی ہو سائے ماج گئی تھی کوئی کئی تھی بیدی کئی تھی کائنات اس کوز دی ماج ہی اس در بھی پر مؤمن عال جاری تین حد دابد بنوا یہ من زکوڑی آس تن کریم پرورش تو تتام یو تتام بالے دی جا آیا من قیام دی انا وہو دم اصابعہ چولے چھن دزا اکیو زیادہ سے
خزر بيتريش عائشة رضي الله تعالى عنها كرم بيان فرمان ميشم دي خاتون سواري زاد تنگي شكار فرمان امسا زكور سو امس خاتون ياسا زكور سو عائشة رضي الله تعالى عنها كرم بيان بغرس بن سجن مبارك سند تايچ سوار ديوان عدم يوم اخزر يوم كزر أمون تيمس خاتون يقرون بيش يخاتون غير كزر سيس كارن أرش أكس كور ديوان بيا كش بيس كور ديوان يموسون بجي يوم يخزر كيو دو بيس أميدان تكيرا لقوريو بيسر بوچه إش مو جاسا يس فاقه شروزن مگر پندس أولاد أشن فاقه ساوا إش مو جاسا يس موج رات اس روزن بيدا كيس كور چھوتا نچ شوتا اب دش کرس دلق کرس بے قرار گلی موج امیر خزر یمن تو یمن زر شوشن پنی چشمان مبارک و امت شمول عائشہ رضی اللہ تعالی فرمان گورو میشن پچھ کے تو کھیو یمویری کھو عائشة رضي الله تعالى عنها كرم بيان يخاطون مستدعي اما وقت اسنا صدرون تشريف يشرب جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مقر يصور وقت بيان خاطون اي كي زمن كهي نسل خزر بغر من سرطاج صلى الله عليه وسلم يلمي مس خاطون يخزر دب امي هم منظر وشن يا رسول الله اما جون يمن منو قرو تو كيو مجن بچ بغيس حراني منظر وشن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماو من ابتل يمين البنات بشيء فأحسن إليهن كن له ستر من النار رموس عائشة بشر من يسلم وارن کرو قادر انشاءاللہ کرو ہے کا فرمو لا تقرب البنا فانی ابو البنا مسلمانو کوئی نازم پر بر بر کوئی مول چھو محمد رسول اللہ قرآن مجید ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي مردم شکر نشی هن مور محمد رسول الله دل کون مور کوری مور فرمو کوری نظر نبر بلوانا کوری مور چو محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دیم حسن سلوک فر پندل کوری نظر ازمائش آئیس گربت آئیس مصیبت و دوشگا مگر امی باوجود پر رس تربیت پندل کوری فرمو بیم کور بینیس بچاو از ناری جہنم ام بینیس بچاو از ناری جہنم یہ دیوت لکھے صحیح مسلم پر جو قیام اللیل کرنوالن خطر حدیث
حضرت ربی بن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالی فرماو باسو صدرات کی تاثر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلسل سجرے مبارک اس نیبر کے امی موجو خبر امام ابی آب ضرور امام ابی منچورا ضرور وضو حجمان بھی ضرور استنج حجمان بھی ضرور بشس بیادار وزن دعا کی گئی بیادار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرو ان پر گئی اس مخاطب اے ربی بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقال لیسل وان سمینی یارا کیا گئی چھے وان سمینی یارا کیا گئی چھے کرنا یہ تھی اگر استاد یا بدل کر تو اس خوش شکر ہے جو کہ وان سے کیا گئی چھے بدل میں ہے نا وان سے کیا گئی چھے اور جماعتنون یدی حدیث ایمیس فرمو وان کیا گئی چھے یدی شن حدیث فرموس وان میں نہیں آرہ کیا گئی چھے حضرت ربی بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرمیان فقلتو اسألک مرافقتک فی الجنتی یا رسول اللہ نچم مال ضرورت نچم دولت ضرورت نچم زمین زراعت ضرورت مگر جنت اسمز دوز ہمسائی کی تم پروردگار یہ کیا ناز مال میں گئے یہ کیا نا یہ کیا نا دولت میں گئے ایس فرمایا وان کیا ہوگی چھے اگر یہ چھے یہ رفے میں دیو ہاتھ ہو اگر یہ چھے میں رفے میں دیو یہ دمال دولت مگر مانت دیو چھو کیا چھو صحابی رسول یشون دنیا داری مگر یشون مکان مگر نه زمین چه مکانی می دیدیو زمین کانال جورا یشون مادر میشن پوسته می دیدیو دینار درهم فقلت اسألک مرافقتک فی الجنة که هیچون نزور صرف اجن جنت اسم رب العالمین تو اوز همسایی بیدی نبی علیہ السلام و کیا فرموز تول کلام یکم می آزمین دیا ای فرموزا فرموز قال اما غیر ذلك بدل کیا سا منگ میں نیا بدل کیا دکن ہوا دعوا کا یا رسول اللہ کہ ہم چونی بھی ضرور میں کہا اس روپ تمہوں سے ہمسائی گی جن جنت تسانا ایسا ارنی تھی اس روپ اولی من حمسا رب تھے انسانی الوالد دین انتی من حمسا آمین یا رب فرمایا یہ کوئی شب ضرور ہے یہ شب کی ہن ضرورت فرموز قال فَعَئِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ فرموز اگر میں ہمسائی کی چیز ضرورت میں نہیں آ رہا تل سات پنس رحمن اعظم صلی اللہ علیہ وسلم آس نماز پر نسل مانا گو نوافر منکر احتمال سنگی میں برامس بدی منگ ربس چدی ہمسائی کی ذات پاک حضرت اللہ جلد شان و جلد ذکر کاؤس کون پا جمعہ دورا چھوان چلا جائٹن کا جمعہ کرن سائی گدنی یہ وقت حرموز چساز فائنی علا نفسی کا بکثرت سجود امیس حرموز نوار بدی میں لکھت کاغذ ورکس پھر جنت زمان وانچه نشاید عملی کاری ارموز نا قصبت سجود سی ساز رسولی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چی دیمان دورا بس بیدی من یہ چی قصبت سجود کار نی قیام اللیل کار نماز تحجد کرے کہ احتیبا نوافر من کرے کہ احتیبا ضرور دی جنت اسم حمسائی گیمین زائد باقی حضرت اللہ جل شانہو جل ذکرہو مسلمانو اس پر جبن پان تیار کرنے خود آج شو وندو موسمیوا نماز فجر چاہت دون دون شیخ دون پوز دون شیخ واری لیت یہ مساعت موسم سرمان و سیوا سوال بنگی جزا ہو رہا سوال یہ مجھ پرنگی شو سانی خود موسمی بہار کیا
نماز تہجد اہتمام کرے اگر شامس عشاء نماز سے آز پر 7 بجے اٹھے اگر ایون 8 9 کی شائنگ 10 12 12 2 3 4 استائیں تے اگر آرام کر 7 گھنٹے رہے مثال این اس نا پتہ ہی کہ آرام سان نماز تہجد کے اہتمام سلام پاس کر بیان دوش وقت اسے کوئی یہ وقت دوان اندر پن پان روزدار پیش اشنا موسم بہار کمی موسم بہار نیکیر من موسم بہار جال سوچی ہوں لکے بلا دو گے لگے شکری دار زمان آشن تو مور آسن بلا گے دہی بچ کو شام مسی کو چوری بچ چھوڑی کیا جو مہار شو شام آشو سوری بازی دور روز باز سالی گار سوری نیکیر من موسم بہار مسلمان ہے وند زانون غنیمت پر نکوت اخر بکر او ایک مطلب بیان انشاءاللہ موسم بہار میں زانون وند موسم انسان اشو اللہ بہت یہ زبردست انعام یسس اللہ خدا را چاہتا آتا ہے روز بچ ایسا کو تحجد کا احتمام لے اور نماز تحجد سوئی کسی بھی حرمام تحجد میں پروردگار انشاءاللہ اور اشتائی ہمسائی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح البخاری کتاب و رکاب کے حوال حدیث مبارک راوی شبو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کن بیان اللہ تعالیٰ جو فرمان یعنی حدیث قدسی اصلا فرمان من عاد لی ولی فقد آدنته بالعرب ولی گو نسوکی ایم شریف ایسن کی بسران کرنا سی میکر جمع ولی گو نسوک ایم اس ماس آئیس پتھن دا انجیٹو ولی گو نسوک ایسن ولی وادن ایسن پانوی بدلا با یہ کشیرون تصور شاید چیو ہوئی رلی تاپاید نماز آر سی سگو نو ولی ولی گو سوی اس نماز رو پاپا دا اس اس دینو پاپا دا اس اس شریف تو پاپا یس نماز پابند اس پنس مقرر وقت اس بنا اس نماز ادا ایم اس وقت اس شو ولی ہو رہا ہے جیسے ایم سن طریق ایم سن وقت میں ہو ایم سن کھنچ ایم سن بکن ایم سن کاروبار جو موافق تھا شریعت اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریق کی مبارک اس اللہ تعالی فرمان من عاد لی ولی فقد ان میں اس کو سوالی سے کھو دعوت تم اس چہلانی جب کرن پانے ذات پاک حضرت اللہ جل شرف جل ذکر ہر موقع میں اور بند شو میر فرض کر میں چیز ہم سے میوں قرب میں نزدیکی حاصل کا ان یہ چیز اللہ تعالی نے کس انسان اس فرض کر میں یہ من فرائض پر عمل کر چاہ انسان رب العالمین اور اللہ تعالی فرمایا کہ میور بند چھ ہمیشہ نواز رو من ذریعے می نزدیکی حاصل دا اگر فرائض بیگن نوافل یو تا تام کی چھ تو تا نزدیک کس رب کی ایا اس اور فرمایا مشن می شخص سے محبت اللہ رب چھوارا مشن شخص اور ان سجدوں محبت کرم پروردگار اور اب فرمان بجوز ان سود کان بانا اور اب فرمان بجوز ان سود کان بانا مانا دو ان سود کان چتی بوزا یہ بس حکم چکر انزاد پاک حضرت اللہ جل شان و جل زیر اشن پت یہ موقع نو کیا اور بوزا اشن پت ناس خاندر شوشو بن کیا اپنے سے دماغ در شوشو بن وادا کسے ایک ایم بی اکلان چھوڑ ایک ایم نادان چھوڑ خاندر شوشو بن کیا اپنے سے ایدیش شیطان یک آسن اچھا سن ناراض کر رہا مطرب العالمین تو محمد
رسول الله یہ جائے تخت رباب وزان تہ جائے شیطان رزان آس تی آسل قرار یہ آس پزان توی صاحب بلائی سوزان آس شیخ نور دین رحمت اللہ بھی شمیون کرو اجائش شیطان آس یہ تی خلط ملت آس آج چھتان کچھ سیزن زیادہ کشیر ہے کر آس کیا شد آس کیٹن ہون فورو مہرنی ہون فورو مہرار سن فورو کم کم چیش سوشل میڈیا اس پر یہ ورد انسان چن بہرن خود بہر پر ورد مسکی دیمان چیز اپنس چیئے دیمان رسول رواج عام کرنا اللہ بتالا کہ انسان اس حال اس پر ورد مسکی وری احزاد بے دے وری احزاد بے شرمی رب العالمین فرمان وشس دیوت محبت مصر کرن سن کم چھت بنا یہ وہ کانو سیدھے بوزان قرآن حدیث تلاوت اذان حدیث یشعن بد دین بوزان اور افسوس سوئے اور رب فرمان ورہم بد چھت بہم سن اشت بنا یہ وہ اشو سیدھے وشان یشعن بد دور مغرب ناصر وشان یشعن بد امتان بیا کرن اون آخر نظر چھ جوئی جشو ایک سی نظر مجھے ایک سی کارن ہر پر بولتا ہے یہ کیا بول رب فرماوان کچھ ایم سن دوچ بنا یہ میں اشتی دی اچھان یشو دی وجن یہ میں سکم چکارن ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ و جل زکر رب فرماوان کچھ ایم سن اکتو بنا یہ مو اکتو سوتی رکا تیرکن یہ حکم چکار من پر بردے گا رب فرمان بچوس امسل قربانا یہ مقفر اسی دیر پاکان شو مسجد کن درزگاز کن دینی پروگرام کن یہ شو عمت کنی تخت جائے گا سا یہ تی ناراض آشی گا سن رب العالمین یہ تی ناراض کی آشی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب فرمان یہ شو میں دود ناس دیر گا سا اگر یہ میں نے دربار کا چیز مکان کچھ اس عطا کرن پر کر دے گا رب فرماون اگر میں نے دربار پانا مگن تو پانا چھو دیون پر کر دے گا نجات چھو دیون ذات زل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل زیر بیاک شاہد اس قیامت کو ہمسایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سگو درود برن ہو پرنچا پرن گیس دو گیس بار بار گیس زندگی خود معمول گیس بنا ہوں یہ انسان تی بہتا سو فری کئی تین سا گیس دو گیس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سنن ترمیزی اس اندر کتاب اسکالا صحیح ترغیب و ترہیب اس اندر تی حدیث رابیش عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة فرمو کل قیامت کس برپا قیامت سندر اس ساری خود ساتھ میں قریب سو انسان یہ ساری خود ساتھ درود اس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کہتے ہیں شو حکم رب ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی بے شک شو پروردگار بے اللہ تعالی سن فرشت ملائکت المقربین یصلون علی النبی درود پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اے ایمان انن والو ایمان دعوا کرن والو کوئی تو جو درود سلام سوز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کثرت سا اور ایم ساتھ یہ بیانا کر سیدنا کعب بن اجر رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان فرمایا اسکنائی محمد رسول اللہ
اسكون تشريبه اشكر عبس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سلام شهزان مگر اسم تو درود كتكوين سوزو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فكيف نصلي عليك سلام شهز اي درود كتكوين سوزو يا رسول الله نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمو بيرم يسود اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وريم الفاظ هشنوي پرن صحابه جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم درود بعدد ازهر يقدر وارا گسن درود سوز رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اگس روایت اندر شام یم صبح تے شامس مانا گو یم فجر نماز پتہ مغرب نماز پتہ دہلٹ پر درود رسول اکرم فرمود ادرکته شفاعتی یوم القیامه قیام از دکر شفاعت محمد رسول الله اشن شفاعت اسم خالد اشن صفات شم خالد مگر اشن ون منجولت برات منشن شفاعت اس ابناو ستعلیم اس بیان کر محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم درود محمد بزگو یم سن تعریف بار بار حاصل کر لیا از دنیا کے تن خبر کو چا مخالف یہ نام مبارک شو رب اس بولن کارن تو ربن کور دیتا روز دی کرن انشاء اللہ ورفعنا لك ذکر اللہ تعالی کی بلند کرن یم اس مخالفت اس کرن کرن ام سچ زیاد نام مبارک بولن کا رسول اکرم محمد پتکس مولی سے پانے امام اسنان اس کرو نہ کیوں جرا اس رب سن رب اس وجہ خابس میں زیارت رسول اکرم وشنا خاب من سے گاہ سسر ور بونا چھ بلا شک سونا فسر بے کیا بنا درد گشت دور
لخابس من زيارت هاي مزاد باقي حضرت كون زيارت محمد عربي صلى الله عليه وسلم من يقو أنا وارفراقك قفتقو مؤرز وربي أنا ورن آخر اسمه من يقو أنا وارفراقك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يقول فرماوت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصلي علي إلا صلت عليه الملائكة ما دام يصلي علي فرماوت النبي رحمه صلى الله عليه وسلم قربان فرماوت يشكس من بناش درود سوزان يسمي درود سوزا يسمي درود بايدي تمس سوزن درود يعني تمس خاطر كارن رحمتك دعاء رب العالمين سن فرشتة يمجو رب العالمين دعاء كارن ايساني ربا يجي جانس رسول صلى الله عليه وسلم از درود بارن دعاء سوزن اشي امسن خاطر جاني دربار من دعاء أقوم يا ملك أموري سب دعا كيرز بشار بشوز غناه قال بشوز عيب دار بشوز أمريكين كمزو بياغو دعا سن كرن ملائكة المقربين إميس پانس خلطرائش دعا كرنا ومال كرنا سوك زياد زياد دولت پرن كميس رسول يا كرمس صلى الله عليه وسلم فرمو فليقل العبد من ذلك أو ليكسر وانچ مسلمان اسبان استام وانچ بند خدا اسبان استام يا سب اني خط زياد کرنا وان دعا كم كامل کرنا وان دعا مانا گو اگر زياد درود سوزن رسول اکرم صلى الله عليه وسلم زياد زياد دعا كرن اس ملائكة المقربين اگر كامل کرن تو كامل کرن اس دعا لہذا پیس ایسے زیادہ درود پڑھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہے کہ چھو صبح کی وقت واری زیادہ خوشگوار مزاج سندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو طلحہ کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون نور چھواری درود خوشگوار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیچ آثار روی مبارک پیچ بشاشت ایک آثار نظری وار شنا کانت نشرن یہ کام مسلمان خوش آسن بیش دوری باسن اچھتنا آج چکتا خوش باری ہے شنا الحمدللہ باشتی آز واری زیادہ خوش ابو طلحہ کرن بیان روی مبارک پیچ خوشی آثار نمودار گزن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھو صحاب سب دقات دیان اکس اکس بیتس کرک مکم رہ بری طرح نبائی پر نسو مجھس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگ دو صبح سبت یہ منش روی مبارک پر خوشی ہی کیا سا بشار چپ کیا سا اشکر عرض یا رسول اللہ آج شکی مزاج مبارک واری خوشگوار آج شکی واری خوشگوار مزاج يا رسول الله روي مبارك بحسب آثار نظر قاس خوشي هي آثار بشاشة هي آثار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي أكرم صلى الله عليه وسلم فرمو آز شم خوشي مينو يا رو أكاز من شاء الله تعالى سندر فاقير ما نادور بلال من انسوس في دشت آسمان بفت اور یہ لوگوں مرنی کیا تو ایشو نہیں ہے کچھ پھر روز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ پھر چانی امت اندر یو شکل سے اکلٹ دائی
تو شو نه یک چیز اس پٹ خوش یوس چون امتی چپر اکل درود پڑھے تمس کر دف رحمت نازل ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ یوس چپر اکل شو سلام دف سلام سوچ سلامتی کرے ساتا ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ اور یہ فرمان بوجھ چھ خوشی ہند آثار وے مبارک اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میون امتی اکر پر درو دہ رحمت کر اس نے پر کیسا روایت اندر دہ گناہ کر اس معاف پروردگار اور دہ درجات کر اس بلند ذات پاک حضرت اللہ شرط چھنی مسلمان اج درود پر اور عبد سوت سوت اخ حدیث کر مبایا بیاگو پل زور تعمال دان تاجر ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیان التاجر الصدوق الامین اس پل زور تجارت کرن وہ دکاندارو تجارت کرن والو بوجھو خوش خبریں اس پل زور دکاندار التاجر الصدوق الامین مع النبيين والصديقين والشهداء يا زكا يا مصدر نبي ننصر تجارة كرن والن والن مگر تمن يمبر زور تجارة صديقين انسجاس شهداء انسجاس بلکی فرمو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاتي فرمو صحابا فرمو قيام منشر التجار اياكم والكذب اتجروا بمبان زو بچاون اپسنش عبد الرحمن بن سعد رضي الله تعالى عنه كر بيان نوش فرمان محمد رسول الله يما كر بيان يعني اسش تجارت كرمول اسش عاي فرمود اپسنش زو بچاون با تمام تجارت كرمول اس فرمو ان التجار هم الفجار تجارت چون گناهدار یعنی تاجر چون گناهدار است قالوا يا رسول الله اشكر رزق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اوليس قد احل الله البيع كان الله تعالى چون تجارت اش حلال كرمت فرمو بلا ضرور ش الله تعالى تجارت حلال ما فرمو ولكنهم يحدثون مگر تمن شخص خود رو نکه یم عبوز آسیم دارد تمن خود رو شن تجارت حالا یم چه عبوز مانا فیق دیبون و یحلفون عبوز قسم هاو و یعظمون اور یم چه امپت گناه گار بمن لہذا فرمود تاجر شاسن گناه گار کیسے اگر یمو عبوز ہو اگر یمو خیانت کر اگر یمو قطع بیت آسید قسم امساسن ترونی رپی یشو قسم هاون څو رپی پونس رپی خوش دمن خریدار نه اساسن مول زمن تو در څو ده رپی نه پا او کوس اک دکاندار من دکناس شخص اس اکی شو تر نه هاتر کوستان چیز مول نو ام دت خریدار سه ساره نه ور شت تو دس ساره نه ور شت نو نو سه یی شو یی گو حرام چکا شو کارنی من دو نه مشه برابر دین میں نہ ایمی شب پتہ بیچارہ سے کس کو دشی مل چاہو کس قسم میں ترے نہ تن مل اتنی ساتھ چاہو کس قسم میں شی کس مر اتنی دے برابر پوس ایسا فرمو تو جی شاسن گناہ گا کیا جی ایمی قسم ہاوم جا ایم چا پوس ونن جا لہذا پس اس کو تجارت بناون صاف تو پاک اگر صاف پاک تیر پر ضرور تجرم جائے رب العالمین جنت اس اندر با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب دین من سوچ عمل کر رو توفیق و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه ومن يطع الله ورسوله فقد رشد
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى ولا يضر لها شيئا الا نفسه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صلى